السلام علیکم، یور آن ایئر. وعلیکم السلام، محمد احمد گجرات انڈیا سے بات کر رہا ہوں سر. جی جی فرمائیے. مفتی صاحب کو اور آپ دونوں کو سلام. میرے دو سوال ہے، ایک مفتی صاحب کے لیے، پرویز محمود صاحب آپ کے لیے. پرویز محمود صاحب، اگر آپ کا موبائل نمبر مجھے مل سکے تو پلیز مجھے سینڈ کر دینا. میرا موبائل نمبر ہے 9879784300. اور مفتی صاحب سے یہ سوال ہے کہ میری بیٹی کے رشتے کے لیے میں پریشان ہوں. اس سے پہلے میں نے مفتی صاحب سے سوال کیا تھا، لیکن وظیفہ بتایا تھا انہوں نے، لمبا وظیفہ بتایا تھا. میری گزارش ہے کہ کوئی چھوٹا سا وظیفہ کم دنوں کا اور کم کوانٹیٹی کا بتائے تاکہ میں دل سے پڑھ بھی سکوں اور کامیاب بھی رہوں. جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ. وعلیکم السلام. جی بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. اب کام بھی اتنا بڑا کہہ رہے ہیں، وظیفہ چھوٹا سا مانگ رہے ہیں. کیونکہ شادی والا کام، رشتہ کام چھوٹا نہیں ہے، بہت بڑا کام ہے. نصیب کھلتے ہیں، آسمانوں سے فیصلے ہوتے ہیں. تو خیر کوئی بات نہیں. آپ سورۃ فرقان آیت نمبر 74، سورۃ فرقان آیت نمبر 74، یہ جو ہے سلام پھیرنے سے پہلے ایک مرتبہ پڑھ لیا کریں. جب آپ اپنی نماز پڑھتے ہیں، نفل ہے، فرض ہے، کوئی بھی، تو سلام پھیرنے سے پہلے ایک مرتبہ پڑھ لیا کریں. ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. یہ ایک دفعہ پڑھ کے اب سلام پھیرا کریں. اس پڑھنے میں آپ نیت کر لیا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی نیک اور اچھا رشتہ عطا فرما دے. تو اس نیت سے کریں اور ان اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب ہو. تو یہ کر لیا کریں، انشاءاللہ ان کے لیے بہت اچھا جو فیصلہ ہو جائے گا. اور یہ 41 ڈیز کی نیت سے آپ شروع کریں. میں بعض بار ڈیز بتا دیتا ہوں، 71 ڈیز، 90 ڈیز. اس کا یہ مطلب نہیں ہوگا کہ 90 ڈیز کے بعد ہی کام ہوگا، کام اگلے دن بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں میکسیمم بتاتا ہوں تاکہ آپ اللہ تبارک و تعالی کی طرف متوجہ رہیں. کیونکہ وظائف و اذکار کا اصول یہ ہوتا ہے کہ جب انسان اللہ کے حضور میں بیٹھ کے وظائف پڑھتا ہے تو سب سے پہلے انسان کی اپنی کثافت دور ہوتی ہے، اندر کی کثافت اور روحانی گندگی صاف ہوتی ہے. پھر اس کے بعد جو ہے اس کے اوپر جو ہے اللہ لطافت کو ظاہر کرتے ہیں. اب نورانی لطافت اس کے اوپر ظاہر ہوتی ہے. اب لطافت ظاہر ہونے کے بعد اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس قبولیت کی خوشبو چھڑکتا ہے. ایسی ہے کہ جیسے انسان غسل کرتا ہے تو پہلے غسل کر کے میل کچیل دور کرتا ہے، کپڑے دھوتا ہے، پہلے اس کو چمکاتا ہے، استری کر کے تیار کر کے پہنتا ہے، اب اس کے اوپر خوشبو چھڑکتا ہے. تو وظائف کا بھی یہ اصول ہوتا ہے کہ جس کی کو پہلے سے لطافت انوارات حاصل ہیں وہ پڑھتا ہے تو دوسرے دن کام ہو جاتا ہے. اور کسی کو یہ ہے کہ اس ذکر و اذکار سے اس کی روحانی جو کثافت ہے وہ صاف ہوتی ہے، وہ اندر کی سیاہی صاف ہونے کے بعد اب انوارات ہوتے ہیں. اب جب انوارات ہوئے اب اللہ کی قبولیت کی بارش اس کے اوپر برستی ہے اور پھر وہ اس کا کام ہو جاتا ہے. اس سے ایام اور دن سے پریشان نہیں ہونا چاہیے، لیکن شروع کر دیں. جب اللہ سے مانگنا ہمارا کام ہے، عطا کرنا اللہ کا کام ہے. بہت خوب، بہت شکریہ.